اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معراج دی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا معراج دی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد هو دیا زربا لائی جا جو من دائے یار منائے جا هو دیا زربا لائی جا جو من دائے یار منائے جا تینو حکمے کم دی گلت تینو حکمے کم دی گل دسا سوہنے تے درود پہنچائی جائے اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جتھے کملی والے دا ڈیرا آئے اوتھے رہندا سدا سویرا آئے جتھے کملی والے دا ڈیرا آئے اوتھے رہندا سدا سویرا آئے میرے آقا حشر وچ آگن گے میرے آقا حشر وچ آگن گے اینو چھڈ دیو اے تے میرا اے اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد